बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जनाब, एक तो 9 मई का जो उर्स है वो आने वाला है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इमरान खान साहब ने फिर से एक सरप्राइज देने का सोचा है 9 मई पे भी, क्योंकि सबको पता है इमरान खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर हैं, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह उन्होंने ताकतवर हलकों को तिकनी का नाच नचाया हुआ है, जिस तरह उन्होंने अपने आर्टिकल्स लिखे, आज 9 मई के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है, उस पर बात करेंगे। उसके अलावा आज एक जो खारियां में सान्या हुआ पुलिस के साथ भावल नगर के बाद, तो वो क्रेडिट शायद मरियम नवाज साहबा को ही जाता है, क्योंकि जिस काम में भी आज तक उन्होंने हाथ डाला है उसमें से कोई खैर की खबर नहीं आई। जिस तरह गंदम की कटाई का इफ्तिताह किया मरियम नवाज साहबा ने, और उसके बाद जो वो वीडियो तो उन्होंने बना ली वो गंदम काटते हुए, लेकिन जो उनकी गवर्नमेंट को और वफाक को उसके बाद स्कैंडल का सामना करना पड़ा, पंजाब में जिस तरह एहतजाज हो रहे हैं और जो कुछ भी उसके अंदर से निकल रहा है एहतजाज के अंदर से, वो सारी दुनिया ने देखा है। उसके अलावा एक वो बड़ा पिछले दिनों में ट्रेंडिंग पे रहा कि जनाब उन्होंने अपनी वीडियोस बनवाने के लिए वो एक पासिंग आउट परेड थी पंजाब पुलिस की खवातीन की, तो उधर भी जो मरियम नवाज साहब हैं वो पंजाब पुलिस की जो है वो वर्दी पहन के गई, यूनिफॉर्म उन्होंने पहना पंजाब पुलिस का। उसके बाद से भी और उससे पहले भी जब से मरियम नवाज साहब वज़ीर आला बनी है, पंजाब पुलिस के कोई हालात इतने अच्छे लग नहीं रहे। आज जो खारियां में वाक़या हुआ वो बज़ाहिर जो मनाजिर देखे गए, जिस तरह की वो वीडियो आई ख्वाजा सरा के साथ जो बदतमीजी की गई पुलिस वालों की जानिब से, और उस पर जो ख्वाजा सराओं ने एहतजाज किया, वो बज़ाहिर देखने में कोई अच्छे मनाजिर नहीं थे। लेकिन ये सिर्फ वक्ती वाक़या नहीं है, कि इसके पीछे एक बड़ी लंबी जो है वो हिस्ट्री है पंजाब पुलिस की, कि जनाब इनको अब इस तरह के वाक़यात जो है वो क्यों देखने को मिल रहे हैं, या पंजाब पुलिस के साथ ये हो क्या रहा है। इससे पहले जिस तरह सब ने देखा कि जो बड़े भाइयों से जब मार पड़ी इनको भावल नगर वाक़े में, और उन्होंने भी इनको घुटनों के बल सड़क पर बिठाया और वो दुर्गत बनाई जो सब ने देखी, और उस पर जो जिस तरह का रद्द-ए-अमल आया, तब भी अगर आईजी पंजाब साहब कोई अच्छा एक्शन ले लेते और अपनी जो फोर्स है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कोई अच्छा एक्शन ले लेते, लेकिन उन्होंने भी उस टाइम अपनी नौकरी बचाई कि जनाब बड़े भाइयों के खिलाफ कौन जाएगा या कोई बात इस तरह की करेंगे तो ना मैं आईजी लूँगा और पंजाब पुलिस के साथ भी कोई अच्छे मामलात नहीं होंगे। सबको याद होगा कि भावल नगर में जब पुलिस वालों ने वो किसी फौजी अफसर के घर के भाइयों के घर पर छापा मारा, और उसके बाद जो मनाजर देखे गए, जिस तरह पुलिस वालों की दौड़ें लगी और उनको सड़क पे घुटनों के बल बिठाया गया और मारा गया, आज बिल्कुल ऐसे ही जनाब पंजाब पुलिस जो है वो वैसे तो बड़ी शेर बनती है पंजाब पुलिस के जनाब 9 मई के बाद 1 साल हो गया, 9 मई 2023 के बाद जो तमाशे पंजाब पुलिस ने किए, और जिस तरह ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर डोमिनेंट रहे और इन्होंने बेशुमार जुल्म किए 9 मई के बाद, और उसके बाद इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद, इलेक्शन से पहले जो तमाम तर मामला थे पंजाब पुलिस का वो रवैया पूरी दुनिया ने देखा। इवन जब इलेक्शन से पहले इंटरनेशनल मीडिया भी आपके इलेक्शन को कवर करने आया था, तो तब भी जब वो अपने कागजात जमा करवाने जा रहे थे नामजदगी के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, तो जो कुछ उस वक्त पंजाब पुलिस ने उनके साथ किया, लोगों के घरों में जिस तरह छापे मारे गए, जैसे बच्चों के मुंह पे थप्पड़ मारे गए, चार दीवारी को पमाल किया गया, और अफसोसनाक वाकया उसमें एक वो इबाद फरूक साहब के बेटे वाला भी हुआ कि इबाद फरूक साहब का बेटा जो है वो उनकी गिरफ्तारी के दौरान ज़हनी मरीज, मतलब उस पर इस कदर दबाव था उसके जहन पे, और उसके बाद वो जो है वो अपने खालके की से जा मिला। तो पंजाब पुलिस जब उनके ऊपर बड़े भाइयों का हाथ था, जब उनको फुल सपोर्ट थी कि आपने तहरीक इंसाफ का कुछ नहीं छोड़ना या इनको जितना डिस्टर्ब कर सकते हैं उतना करना है, तो तब ये बड़े दलेर थे, बड़े बहादुर थे। और आज जो मनाजर देखने वाले थे ख्वाजा सराओं के साथ जो बदतमीजी की गई, पहले तो ये सवाल उठता है कि हम किस मुल्क में रह रहे हैं, कि वो वाकई की जो अब तफसीलात आई हैं उसके मुताबिक अब वो वाकया हुआ क्या कि जनाब ख्वाजा सराओं को पुलिस वालों ने रोका, जो पंजाब पुलिस के एहलकार थे, और उसके बाद उनको हरासा किया गया, उनसे बदतमीजी की गई और उनको हाथ लगाने की कोशिश की गई, जिस पे उन्होंने मना किया। तो उन्होंने आगे से पंजाब पुलिस के एहलकार हैं वो कहते हैं कि जनाब आपको बाकी सारे तो हाथ लगाते हैं, आपने कभी गुस्सा नहीं किया, तो हमारे पे बड़ा गुस्सा कर रहे हो, ठीक है। इस तरह की बात, और शर्म आनी चाहिए कि आप कोई बदमाश टोला नहीं है, आप एक इदारा हैं, आप यूनिफॉर्म फोर्स हैं एक इस मुल्क की, लेकिन आपने एक अपना बिला वजह का वो इमेज खराब किया हुआ है, और आप इसको बड़ी बहादुरी समझते हैं कि जनाब पंजाब पुलिस बड़ी बदतमीज फोर्स है और ये किसी से भी कुछ
بھی اگلوا سکتے ہیں اور جس طرح کے بھی پنجاب پولیس کا امیج ہے وہ سب کو پتا ہے. تو اس جواب پہ آپ خود سوچیں کہ کیا اگر کوئی طوائف بھی ان کے پاس جائے تو کیا شکایت لے کے ریپ کی جائے تو اس کو یہ کہیں گے کہ جناب تم اپنے گاہکوں سے تو پیسے لے کے کرا لیتی ہو, اس طرح کے معاملات تو ہم سے بھی کرا لو تو کیا ہو جائے گا. تو یہ بڑا ایک عجیب سا جواب تھا. اور جو کچھ اور وہی پنجاب پولیس پھر انہوں نے درگت جو بنائی وہ جو افسوسناک مناظر تھے, لیکن آپ دیکھیں کہ انہوں نے بھی آج بالکل بڑے بھائیوں کی طرح انہیں سڑک پہ گھٹنوں کے بل بٹھایا, سامان اٹھایا, پتھراؤ کیا اور اس کے بعد احتجاج کیا. اب اس کے پیچھے اگر دیکھیں ایک تو ہسٹری ہے پنجاب پولیس کی کہ وہ آپ کسی ناکے پہ چلے جائیں یا کوئی بھی شریف آدمی جو اس پاکستان اس ملک میں رہتا ہے اس کے ساتھ کوئی واقعہ اگر اس کے خلاف بھی ہو جائے تو لوگ اس چیز سے پناہ مانگتے ہیں کہ ہمارا پنجاب پولیس سے واسطہ نہ پڑے. اگر کسی بندے کا اپنا کوئی نقصان بھی ہو گیا وہ تھانے جانا پسند نہیں کرتا کہ جناب پنجاب پولیس کے واسطے جا کے کون پڑے گا. تو اس چیز پہ سوچنا چاہیے. اور پولیس ریفارمز جس کی بار بار بات کی جاتی ہے اور صرف دعوے کیے جاتے ہیں وہ دعوے رہتے ہیں. آئی جی صاحب جو ہے وہ تب بھی یہی کہتے رہے کہ جناب نہیں یہ دو بھائیوں کے درمیان اتنے سے بڑا معمولی سا واقعہ تھا جب بہاول نگر میں ان کی چترول ہوئی اور وہ سارے معاملات ہوئے. اور پھر جو بڑے بھائی ہیں انہوں نے بھی اس چیز کی وضاحت کی کہ جناب یہ تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں تھا, بس جو انتشار پسند لوگ ہیں وہ انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں, ہمارا معاملہ سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے. لیکن وہ جیسے سارٹ آؤٹ ہوا ہے وہ بھی پوری دنیا نے دیکھا. اب یہ وہی پنجاب پولیس ہے کہ جب 9 مئی 2023 ہوا تو اس کے بعد جو کچھ انہوں نے کیا, عمران خان صاحب کے گھر میں جو انہوں نے پچھلے سال 1 سال پورا ہو گیا ہے وہ زمان پارک میں جس طرح چھاپا مارا اور وہاں پہ جس طرح تلاشی لی گئی اور جو چیزیں اٹھائیں انہوں نے وہاں سے پانی پینے کی بوتلیں اٹھا لیں, سافٹ ڈرنکس اٹھائیں, جو کچھ پنجاب پولیس کو ملتا گیا ہے انہوں نے مال غنیمت سمجھ کے اس طرح اٹھایا جیسے انہوں نے کوئی جو ہے وہ ہندوستان کا علاقہ فتح کر لیا, وہ پاکستان کا علاقہ نہیں تھا یا وہ کشمیر ان کے حصے میں آ گیا اور اب وہاں سے یہ مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سوچنے والی ہیں. اس کے علاوہ وہ جو الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے انہوں نے کارروائی ڈالی. اور اب معاملات جو اس طرح نظر آ رہے ہیں نا بظاہر کے جناب کبھی بڑے بھائی آ کے مار جاتے ہیں, آج خواجہ سراؤں سے چترول ہوگی ان کی, لوگوں کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے اس ادارے سے اور بہت سے اداروں سے. قاضی صاحب جب سے عدلیہ میں آئے ہیں تو قاضی صاحب کی وجہ سے عدلیہ سے لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا کہ انصاف لیں تو کہاں سے لیں. پھر پنجاب پولیس کا یہ والا جو رویہ ہے اس میں اگر دیکھا جائے تو آپ کو یاد ہوگا شیخو پورہ میں جس طرح وہ لڑکے نے ایک پولیس والے کو گولی ماری, اور حالانکہ قانون اپنے ہاتھ میں لینا نہیں چاہیے لیکن جب اداروں سے اعتماد اٹھ جاتا ہے تو پھر لوگ اس طرح کے سٹیپ ضرور لیتے ہیں. تو وہ اس بچے کی بھی شکایت یہ تھی کہ جناب میرے جو باپ ہیں یا میرے والد ہیں جو ان کو میرے سامنے سڑک کے اوپر مرغا بنایا تھا اور میں نے اس کے غصے میں جو ہے وہ پولیس والے کو گولی مار دی. پھر لاہور میں جس طرح کی وہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے پولیس والوں کی, تو وہ سارے معاملات جو ہیں ان کو بہتر ہونا چاہیے اور پولیس ریفارمز ہونی چاہیے. آئی جی صاحب کو کوشش کرنی چاہیے اس چیز پہ کہ وہ جتنی جلد سے جلد ریفارمز کریں پولیس کو بہتر کرنے کے لیے, ان اداروں کو بہتر کرنے کے لیے اس کے لیے اقدامات اٹھائیں. اب بات کرتے ہیں جناب 9 مئی کا, کیونکہ عرس آنے والا ہے اور دوبارہ سے جو 9 مئی کے مصائب ہیں وہ سنائے جائیں گے پوری دنیا کو اور پاکستان کو. لیکن اس پہ وہی عمران خان صاحب نے ایک اور اپنا ان کے نیلے پہ دہلا پھینکا ہے 9 مئی پہ, جو انہوں نے ایک نئی کال دی ہے. اور آج پاکستان تحریک انصاف کے جو سیکرٹری جنرل ہیں عمر ایوب صاحب, انہوں نے نوٹیفکیشن جاری کیا ہے. تو عمران خان صاحب کے کہنے پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 9 مئی کو پورے ملک میں جو ہے وہ احتجاج کرنے جا رہی ہے. اور اس نوٹیفکیشن کے مطابق یہ کہا گیا کہ جتنے بھی صوبائی اسمبلیوں کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں اور جو وہاں کے مقامی قائدین ہیں وہ اپنے اپنے طور پر ریلیاں نکالیں گے, اور جو تصویریں ہوں گی ان ریلیوں میں عمران خان صاحب کی وہ واضح اور بڑی بڑی تصویریں وضع کی جائیں گی, جس پہ قیدی نمبر 804 کو بھی جو ہے وہ کافی واضح طور پر لکھا جائے گا. اور اس سے اگر دیکھیں بظاہر ایسے لگتا ہے کہ کچھ نہیں ہے اور میڈیا شاید کوریج بھی نہیں دے گا, لیکن جو ایک انٹرنیشنل امپیکٹ پڑتا ہے. اور عمران خان صاحب جس طرح اپنے آرٹیکل میں بھی اور کچھ دن پہلے جو انہوں نے اپنا ایک بیان جاری کیا اس میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ 9 مئی کو صرف سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے, اس کے علاوہ 9 مئی کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اور ہماری کئی درخواستیں اس طرح پڑی ہیں جو پینڈنگ ہے 9 مئی کے حوالے سے کہ اس پہ بھی جو کچھ بھی قانونی کارروائی ہے یا جو کچھ بھی کمیٹی یا انکوائری اس کی کر رہی ہے اس کو جلد از جلد کیا جائے, اور 9 مئی کا کوئی نہ کوئی جو کٹا ہے اس کو نکال دیا جائے جو بلا وجہ ایک سیاسی مقاصد پورے کرنے کے لیے انہوں نے ایک ایشو کریٹ کیا. اور باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.